अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज की इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं अल्लाह के पैगंबर हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सहरी और इफ्तारी कैसे होती थी, यानी आप सहरी और इफ्तारी में क्या क्या चीज़ें खाना पसंद करते थे। और साथ में हम आपको प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक ऐसा वाक़या बताने वाले हैं जिसको सुनकर यकीनन आप लोगों का दिल खुश हो जाएगा। जाहिर सी बात है, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम सुनकर तो बस आप इस वीडियो को आखिर तक देखते रहिएगा। अगर आप आशिक़ रसूल हैं तो कमेंट में या मोहम्मद लिखकर इस वीडियो को आगे शेयर भी ज़रूर कर दें। तो चलिए नाज़रीन शुरू करते हैं। दोस्तों, हज़रत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मगरिब की नमाज से पहले चंद खजूरों से इफ्तारी फरमाते थे, यानी कि आप ताज़ा खजूरों से इफ्तारी करते थे। अगर ताज़ा खजूर ना मिलते तो आप खुश्क खजूर से यानी कि सूखे खजूर से इफ्तारी फरमाते, और अगर कभी खुश्क खजूर भी न मिलते तो आप पानी को पीकर इफ्तारी कर लेते। एक और हदीस पाक में है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इन खजूरों से या फिर किसी चीज़ से इफ्तारी फरमाते थे जो आग की पकी हुई न होती थी, जैसे कि फल और फ्रूट्स, यानी कि इस तरीके से रोज़ा इफ्तार करना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़्यादा पसंद फरमाते थे। इसीलिए याद रखें, ताज़ा खजूर से इफ्तारी करना ये मुस्तहब है, और अगर ताज़ा खजूर ना मिले तो यानी खुश्क खजूर से यानी छुआरे से रोज़ा खोलना भी बेहतर है। और अगर कभी खुश्क खजूर भी ना मिले तो पानी से रोज़ा खोलते। पानी से रोज़ा खोलना भी हमारे नबी की सुन्नत है, या फिर इसके अलावा जूस और दूध पर रोज़ा खोलना भी सुन्नत है। याद रखें, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इफ्तारी में आग पर पकी हुई चीज़ों को नहीं खाते थे। इसका मतलब ये नहीं कि इसके लिए आपने मना फरमाया है। इसके बारे में आपने इरशाद फरमाया है कि इफ्तारी में आग की पकी हुई चीज़ों को खाने से पेट को नुकसान पहुंचता है, मादे को नुकसान पहुंचता है। इसीलिए आप अपने आप को परेशानी से बचाने के लिए ऐसा करते थे। मगर आजकल तो देखने में आता है कि ज़्यादातर लोग इफ्तारी में समोसे और पकोड़े को खाना ही पसंद करते हैं। मगर याद रखें ऐसा कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम कभी नहीं करते थे। इसके अलावा नाज़रीन, नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जब सहरी खाते थे तो बिल्कुल आखिरी वक्त में खाते थे। इधर अजान हजरत बिलाल दे रहे हैं और आप उधर आखिरी लुक़मा खा रहे थे, और उधर सूरज नीचे हुआ यानी कि डूबा, और आपने अपने मुंह में खजूर रखी यानी कि इफ्तारी की। ऐसा आप इसलिए करते थे ताकि अपनी उम्मत पर भूख का वक्त कम से कम आए। एक मर्तबा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम सहरी के वक्त में बकरे की सीरी खा रहे थे। हज़रत अली भी आपके साथ में थे। इतने में हज़रत बिलाल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आए और अर्ज करने लगे, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, वक्त ख़त्म हो गया है, मैं अजान देने जा रहा हूँ, आप बराए मेहरबानी खाना पीना बंद करें। और ये कहकर हज़रत बिलाल अजान देने चले गए और अजान देने की तैयारी करने लगे। इतने में हज़रत बिलाल को ख्याल आया कि पता नहीं मेरे नबी ने खाना पीना बंद किया है या नहीं। इसीलिए हज़रत बिलाल वापस आ गए और आकर देखा तो अभी भी अल्लाह के नबी सहरी खा रहे थे। ये देखकर हज़रत बिलाल ने कहा, या रसूल अल्लाह ताला अलैहि वसल्लम, अल्लाह की कसम सहरी का वक्त ख़त्म हो गया है, सुबह हो गई है।
تو یہ سن کر آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اپنے ہاتھ نیچے کر لیے اور کہنے لگے، اے بلال، ابھی وقت باقی تھا، لیکن تیری قسم کھانے پر اللہ نے اس کو پہلے ہی نکال دیا کہ تیری قسم کہیں جھوٹی نہ پڑ جائے۔ پھر حضرت علی نے فرمایا، اگر بلال قسم نہ کھاتے تو جب تک میرے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کھاتے رہتے تب تک صبح صادق نہیں ہوتی۔ تو ناظرین، آپ کو ان 10 چیزوں کے بارے میں بتاتے ہیں جن کو اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم بہت پسند فرماتے تھے اور ان کو شوق کے ساتھ میں تناول فرمایا کرتے تھے۔ یاد رکھیں، اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا کھانا پینا بہت ہی سادہ تھا۔ شہد، زیتون کا تیل، کدو تو آپ بڑے شوق سے کھاتے تھے۔ آپ اپنے منہ اور دانتوں کا بھی بہت خیال رکھتے تھے، اس وجہ سے آپ کچا پیاز اور لہسن کو ان کی بدبو کی وجہ سے ناپسند فرماتے تھے۔ یاد رکھیں، اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو یا کوئی چیز یا کھانا پینا پسند نہ ہوتا تو آپ اس کو چھوڑ دیتے تھے، یعنی کہ اس کو نہیں کھاتے تھے، مگر اس چیز کو آپ برا نہیں کہتے تھے۔ حدیث پاک میں ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی عادت مبارکہ تھی، کبھی آپ کو جس قسم کا بھی کھانا مل جاتا تھا آپ اس کو تناول فرما لیتے تھے، یعنی کہ وہ تمام کھانے یعنی کہ خدا نے حلال کیے ہیں اس کو تناول فرما لیتے تھے۔ مگر یہ 10 چیزیں اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو بہت زیادہ پسند تھی، ان کو آپ بڑے ہی شوق کے ساتھ تناول فرماتے تھے۔ نمبر 1، کھجور۔ دوستو، اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو کھجور سب سے زیادہ پسند تھی۔ آپ چند کھجوروں سے افطاری فرماتے تھے، یعنی کہ آپ تازہ کھجوروں سے افطاری کرتے تھے۔ اگر تازہ کھجور نہ ملتی تو آپ خشک کھجور سے افطاری کرتے تھے، اور اگر خشک کھجور بھی نہ ملتی تو آپ پانی سے افطاری کرتے تھے۔ کھجوروں میں آپ کو سب سے زیادہ عجوا کھجور سب سے زیادہ پسند تھی۔ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا، جس گھر میں کھجور ہوتے ہیں اس گھر میں کبھی بھی فاقہ نہیں ہوتا ہے۔ نمبر 2، انگور۔ دوستو، اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو انگور کھانا بھی بہت زیادہ پسند تھا، یعنی کہ آپ انگور کو بڑے ہی شوق کے ساتھ کھاتے تھے، کیونکہ اگر انسانی صحت کے لیے بھی یہ بہت ہی فائدہ مند پھل ہے۔ نمبر 3، انار۔ ناظرین، پیارے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو انار کھانا بھی بہت زیادہ پسند تھا، انار کو بھی بہت زیادہ شوق کے ساتھ کھاتے تھے۔ آپ نے فرمایا کہ انار جنت کے پھلوں میں سے ایک پھل ہے۔ نمبر 4، انجیر۔ ناظرین، حضرت نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی پسندیدہ غذاؤں میں سے ایک غذا انجیر بھی ہے۔ آپ نے فرمایا کہ انجیر بھی جنت کے پھلوں میں سے ایک پھل بھی ہے، کیونکہ جنت میں جتنے بھی پھل ہوں گے وہ انجیر کی طرح ہوں گے، ان میں انجیر کی طرح نہ کوئی چھلکا ہوگا اور نہ ہی کوئی گٹلی ہوگی۔ اس کے علاوہ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا، اس کے علاوہ انجیر کا پھل کئی بیماریوں کو بھی روکتا ہے۔ نمبر 5، تربوز۔ ناظرین، اللہ کے نبی حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو افطاری میں تربوز بھی بہت زیادہ پسند تھے۔ آپ اگر تربوز کو کھجور کے ساتھ ملا کر کھاتے، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول خدا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم تربوز کو کھجوروں کے ساتھ ملا کر کھاتے تھے۔ نمبر 6، ناظرین، دودھ بھی ہمارے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی پسندیدہ غذاؤں میں سے ایک غذا تھی۔
کو دودھ بہت زیادہ پسند تھا۔ آپ اکثر گائے اور بکری کا دودھ زیادہ پسند کرتے تھے۔ نمبر 7، شہد۔ ناظرین، اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو شہد بھی بہت زیادہ پسند تھا۔ آپ اکثر شہد کو بہت زیادہ استعمال کرتے تھے۔ یہی نہیں، شہد کا ذکر قرآن پاک میں کئی دفعہ آیا ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو گوشت کھانا بہت زیادہ پسند تھا۔ آپ نے فرمایا کہ دنیا اور جنت دونوں جہاں میں، دونوں جگہ میں سب کھانوں کا سردار گوشت ہوگا۔ آپ شوربے والے گوشت کو زیادہ پسند فرماتے تھے۔ حدیث پاک میں آیا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم شوربے والا اور بھنے ہوئے گوشت کو زیادہ سے زیادہ تناول فرماتے تھے۔ آپ کو بکرا یا بکری، دمبا اور اونٹ کا گوشت سب سے زیادہ پسند تھا۔ نمبر 9، جو کی روٹی۔ حضرت نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو جو کی روٹی بھی بہت زیادہ پسند تھی۔ آپ اکثر جو کی روٹی کھانا بہت زیادہ پسند کرتے تھے اور بغیر چھانے ہوئے آٹے کی موٹی روٹی زیادہ تناول فرماتے تھے۔ نمبر 10، چاول۔ ناظرین، پیارے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو چاول کھانا بھی بہت زیادہ پسند تھا۔ آپ چاول کو بھی بہت زیادہ شوق کے ساتھ کھاتے تھے۔ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ نے چاول کے دانوں میں بہت برکت کی ہوئی ہے۔ تو پیارے ناظرین، ہم امید کرتے ہیں، یقین کرتے ہیں کہ آپ کو ویڈیو بے حد پسند آئی ہے۔ ثواب کی نیت سے اپنے دوستوں میں شیئر کیجیے۔